बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मोहतरम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान हकीम दिलशाद हुसैन तबस्सुम, मेंबर अमेरिकन इनफर्टिलिटी एसोसिएशन USA। मोहतरम नाज़रीन, हस्ब साबिक आज भी हमारे पास ढेरों मुफीद मालूमात मौजूद हैं जो बेऔलाद मरीज़ों के लिए यकीनन एक उम्मीद का पैगाम होंगे। मोहतरम नाज़रीन, हमारी दुआ है कि हर आंगन औलाद की खुशियों से महकता रहे, लेकिन अगर खुदा न खास्ता आप में से कोई भी कपल औलाद जैसी नेमत से महरूम है तो हमारी तिबी तहकीक से ज़रूर फ़ायदा उठाइए। आज का हमारा मौजू मुरब्बा बांस है। जी हाँ, कुछ लोगों के लिए ये हैरान कुन हो सकता है, क्या बांस का मुरब्बा होता है? जी हाँ, बांस का भी मुरब्बा होता है और ये अपने अंदर बेशुमार फ़ायदे रखता है। चलिए अब इसकी तफसील पर चलते हैं कि मुरब्बा बांस खाने से क्या फ़ायदे होते हैं। तो सबसे पहले हम स्किन जिल्द के हवाले से बात कर लें। मुरब्बा बांस उन नौजवान लड़के और उन नौजवान लड़कियों के लिए एक बेहतरीन मेडिसिन है। इसके अंदर एंटी एक्नी मौजूद हैं जो जिल्द पर पहली बात तो दाने निकलने ही नहीं देता, और अगर कभी ऐसा हो भी जाए तो उनकी शिद्दत में बहुत ज़्यादा कमी होती है। और एक चीज़ यहाँ पर ज़रूर नोट करने वाली है कि दुनिया में जितनी भी कॉस्मेटिक बनाने वाली कंपनियां हैं वो बांस के मुख्तलिफ अज्जा से स्किन के लिए बहुत सारी मुख्तलिफ नामों से क्रीमें तैयार करके उन्हें मार्केट में सप्लाई करती हैं, ज़र मुबादला कमाते हैं। इसका दूसरा बेहतरीन फ़ायदा है कि मुरब्बा बांस कद में इजाफा करता है। कोई इसमें दो राय नहीं कि ये बतौर मेडिसन बतौर ग़ज़ा कद में इजाफे के लिए इससे बेहतरीन चीज़ शायद तिब में कोई नहीं। ख़ास तौर पर उन छोटे बच्चों की उम्र जिनकी 8 से 10 साल उम्र होती है और वो अपनी उम्र के हिसाब से कद के हिसाब से पूरा कद उनका नहीं होता, तो अपने कद में इजाफे के लिए सुबह शाम मुरब्बा बांस का इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह 2 से 3 महीने के अंदर उनका कद निकलना शुरू हो जाएगा, और जिससे वो मुतमिन भी होंगे। इसकी मिकदार खुराक 5 से 6 ग्राम दिन में 1 मरतबा ले लें, 2 मरतबा ले लें तो ज़्यादा बेहतर है। यहाँ पर एक बात को समझना बहुत ज़रूरी है और इसे नोट भी करें कि ऐसे तमाम बच्चे जिनका अपनी उम्र के हिसाब से कद नहीं निकल रहा तो डायरेक्ट ऐसे ही नहीं मुरब्बा बांस इस्तेमाल करवाएं, बल्कि ये बेसिकली उनके लिए है जिनके तमाम टेस्ट क्लियर हैं और ख़ुसूसी तौर पर टॉन्सिस का कोई उन्हें इश्यूज़ नहीं है, गले का कोई ऐसा प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि टॉन्सिस भी अगर बच्चों में अमूमन बच्चों में बढ़ जाते हैं तो ये भी बच्चे का कद रोकने का एक सबब बनता है। तो अगर बच्चों के टॉन्सिस नहीं है और कोई दीगर कोई ऐसा इशू नहीं है तो वहाँ पर बेफिक्र होकर आप मुरब्बा बांस इस्तेमाल कर सकते हैं और सुबह शाम 2 टाइम इस्तेमाल करवाएं। इंशाल्लाह 2 से 3 महीने के अंदर अंदर आपके सामने एक रिज़ल्ट आ जाएगा। कद ना बढ़ने की एक वजह यह भी होती है कि कुछ बच्चों के अंदर कैल्शियम की कमी होती है और ग्रोथ हार्मोन्स जिस लेवल पर प्रोड्यूस होने चाहिए वो प्रोड्यूस नहीं हो पा रहे। मज़ीद ये है कि बाज़ बच्चों में कैल्शियम की कमी या ग्रोथ हार्मोन्स की कमी की वजह से भी कद नहीं बढ़ता। तो ऐसे बच्चों के लिए जिनके यहाँ कैल्शियम की कमी की वजह से कद नहीं बढ़ रहा तो वो मुरब्बा बांस के साथ खमीरा मरवारीद किसी भी अच्छे दवाखाने का बना हुआ सुबह शाम इस्तेमाल करवाएं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द आपको इनके फ़ायदे आपको नज़र आने शुरू हो जाएंगे। और अगर ऐसे तमाम लोग जो अपने कद को बढ़ाना चाहते हैं तो मुरब्बा बांस को अपनी ग़िज़ा का हिस्सा बनाएं। अगर हम मुरब्बा बांस की न्यूट्रिशन वैल्यू को देखें तो इसमें बेशुमार अज्जा मौजूद हैं जो जिस्म इंसानी के लिए बेहद मुफीद हैं। मुरब्बा बांस में मौजूद चंद अज्जा का मुख्तसर तारफ़ ये है, इसमें अमीनो एसिड, फाइबर, आयरन, फास्फोरस, पोटाशियम, जिंक, प्रोटीन, मैग्नीशियम, विटामिन बी कम्प्लेक्स, कॉपर और दीगर बहुत से ग़िज़ाई अज्जा मौजूद होते हैं। अक्सर ममालिक में बांस की न्यूट्रिशन की वैल्यू को समझते हैं, जानते हैं, तो अक्सर ममालिक के अंदर बांस का अचार भी बनाया जाता है और बांस का हलवा भी बनाया जाता है।
تو وہ بہت شوق سے اسے استعمال کرتے ہیں، جو نظام ہضم پر ایک بہت اچھا اثر ڈالتا ہے، جس سے بہت سارے امراض معدہ سے انسان کی جان چھوٹ جاتی ہے۔ مزید اس کے فائدے پر بات کرتے ہوئے ہم آگے چلتے ہیں۔ مربع بانس میں بہت کم کیلوریز ہوتی ہیں اور کافی مقدار میں اس میں فائبر موجود ہوتا ہے، تو وزن کم کرنے کے حوالے سے، نظام ہضم کو درست کرنے کے حوالے سے، دل کی کمزوری کے حوالے سے ایک بہترین غذا کے طور پر مانی جاتی ہے۔ ایسے مریض جو دمے کے مریض ہیں، سانس کے مریض ہیں، یا جنہیں تھوڑا سا چل لیں تو انہیں سانس پھول جاتا ہے، ان کے لیے مربع بانس بہت مفید چیز ہے۔ ٹی بی کے مریضوں کے لیے بھی مربع بانس بہت مفید ہے۔ دوران ٹی بی اگر وہ علاج کر رہے ہیں تو اس کے دوران بھی وہ مربع بانس استعمال کر سکتے ہیں، اور اگر وہ علاج ان کا مکمل ہو چکا ہے تو اس کے بعد بھی یہ استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ پھیپھڑوں اور جو نظام تنفس ہے ہمارا، جس کو ہم سانس کا نظام کہتے ہیں، اس کو بہت تقویت دیتا ہے اور یہ بہت فائدہ مند چیز ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ دل کی جو شریانیں ہوتی ہیں اس کی چربی کو یہ کم کرتا ہے۔ بعض اگر ہم پرانی طبی کتب کو اگر ہم مطالعہ کریں تو یہ وہاں پر ایک چیز یہ بھی مینشن ہے کہ دل کے اندر جو والز ہوتے ہیں، یہاں پر عموماً کیلسٹرول جمنے کے بعد دل کے بہت سارے امراض پیدا ہوتے ہیں، تو مربع بانس وہاں بھی اپنا ایک پورا رول پلے کرتا ہے اور اس کے لیے بہترین چیز ہے۔ مربع بانس کھانے کے بعد اوپر سے دودھ بھی پی سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے۔ چونکہ ہمارا ادارہ جس کا نام اسلامی فرٹیلیٹی سینٹر ہے، یہاں بے اولاد خواتین حضرات کے علاج کے لیے نہایت کامیاب ادارے کے نام سے یہ جانا جاتا ہے، اس لیے ہمارے موضوعات بھی وہ ہیں جن میں ہم بے اولادی کی وجوہات کو زیر بحث لاتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ حاملہ خواتین کو کیا احتیاط کرنی چاہیے، اور دوران حمل پیدا ہونے والے عوارض کو ہم کس طرح کن چیزوں کے استعمال سے کم کر سکتے ہیں جس سے زچہ اور بچہ کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ تو مربع بانس کا انتخاب بھی اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ تو چند چیزیں ان خواتین کے لیے جو اس وقت پریگننٹ ہیں اور اگر ان عوارض سے وہ گزر رہی ہیں تو بے فکر ہو کر وہ مربع بانس کا استعمال کر سکتے ہیں اور انشاءاللہ انہیں بے شمار فائدے ملیں۔ تو نمبر 1، ایسی تمام خواتین جو حمل کے دوران تھوڑا بہت بھی اگر وہ کام کر لیں یا تھوڑے بہت وہ قدم چل لیں یا چند سیڑھیاں چڑھ لیں، تو ان کا اگر سانس پھول جائے یا انتہائی معمولی چلنے سے بھی، معمولی کام کرنے سے بھی اگر سانس پھول جاتا ہے تو مربع بانس کا استعمال ضرور کریں، انشاءاللہ اس کو فائدہ ہوگا۔ نمبر 2، نظام ہضم کو مربع بانس بہت درست کرتا ہے، جس کے اندر بدہضمی، جلن، تیزابیت کو یہ بہت اچھا اس کا ایک کام ہے، جس کو اس مقصد کے لیے آپ اسے استعمال کر سکتے ہیں۔ نمبر 3، چونکہ مربع بانس میں کافی مقدار میں فائبر موجود ہوتا ہے، جو کہ اس سے پہلے ہم بتا چکے ہیں اس کی نیوٹریشن ویلیو کے اندر، تو ایسی تمام حاملہ خواتین جو دوران حمل قبض کا شکار رہتی ہیں یا انہیں قبض اکثر رہتی ہے، مربع بانس میں کافی مقدار میں فائبر ہونے کی وجہ سے یہ قبض کے لیے ایک بہترین چیز ہے۔ یہ بے فکر ہو کر حاملہ خواتین قبض میں بھی استعمال کر سکتے اور انشاءاللہ اس سے زچہ اور بچہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ مربع بانس میں قدرت نے ایک بہت بڑی خصوصیت اس میں یہ بھی رکھی ہے کہ ہمارے جسم کے اندر جو گروتھ ہارمونز ہوتے ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ، عمر کے ساتھ ساتھ یہ کم ہوتے چلے جاتے ہیں، جس سے امیونٹی پاور، قوت مدافعت یہ کم ہوتی چلی جاتی ہے۔ تو مربع بانس اس گروتھ ہارمونز کو بڑھانے کے لیے ایک مفید بہت ہی مفید اس کے اندر اجزاء اللہ نے رکھے ہیں، جس سے گروتھ ہارمونز بہت جلدی بڑھنے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو مختصراً تعارف اس میں بس یہ ہے کہ اس کو سمجھیے کہ مربع بانس کسی قسم کا اس کا کوئی نقصان نہیں ہے، کوئی اس کے کوئی مضر اثرات نہیں ہے۔ تو حاملہ خواتین ان عوارض کے اندر جو تفصیل ہم بتا چکے ہیں، بالکل مطمئن ہو کر، بالکل بے فکر ہو کر اس کو استعمال کر سکتے اور انشاءاللہ زچہ اور بچہ کو اس سے فائدہ ہوگا، انشاءاللہ کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ محترم ناظرین، ہماری دعا ہے کہ ہر آنگن اولاد کی خوشیوں سے مہکتا رہے، لیکن اگر خدا نخواستہ کوئی بھی کپل ابھی تک اولاد جیسی نعمت سے محروم ہے تو ہماری طبی تحقیق سے ضرور فائدہ اٹھائیے، اور وہ خواتین و حضرات جنہیں ڈاکٹر حضرات نے IVF، IUI، ICSI یا دیگر کسی بھی حوالے سے ٹیسٹ ریویو کا مشورہ دیا ہے، تو ہماری ان سے بڑی معتبرانہ گزارش ہے کہ
ان تمام چیزوں سے، ان تمام سلسلوں سے پہلے ایک مرتبہ ہم سے ضرور کنسلٹ کریں. انشاءاللہ ان چیزوں کی ضرورت باقی نہیں رہے گی. اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پاکستان زندہ باد. صرف ایک بار کی ملاقات سے آپ کی مایوسی خوشیوں میں بدل جائے گی. آپ حکیم صاحب سے لاہور، راولپنڈی، سیالکوٹ، فیصل آباد، سرگودا، ملتان، حیدرآباد، کراچی میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. آپ بھی ہماری طبی تحقیق سے فائدہ اٹھائیں. بچے کی مسکان کا نزدیکی سے احساس. آپ حکیم صاحب سے روزانہ ان کے لاہور مطب میں وقت لے کر ملاقات کر سکتے ہیں. ایڈریس: اسلامی فرٹیلیٹی سینٹر نزد مینار پاکستان، احمد علی روڈ، لاہور. آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے اس پروگرام کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں تاکہ ہماری آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں.